अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ मलिक अब्दुर्रहमान। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अफ़गानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के बारे में, अमेरिका का अफ़गानिस्तान से इनखला और दूसरी इस हवाले से जो कुछ अपडेट्स हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे दुनिया की सुपर पावर 20 साल तक एक मुल्क के अंदर तकरीबन 2 खरब डॉलर लगाती है और उसके बाद उसको ज़िल्लत में शिकस्त होती है। और उसके बाद ये भी बात करेंगे कि अमेरिकन फ़ौजी अफ़गानिस्तान से निकलकर उनको पाकिस्तान क्यों लाया गया है और कब तक वो यहाँ पर रहेंगे। और ये भी आपके साथ शेयर करेंगे कि अफ़गानिस्तान की जो भी सूरत हाल है उसका फ़ायदा उठाते हुए मुल्की और गैर मुल्की जो दुश्मन हैं, कुछ हमारे सहाफ़ती तवाइफ़ें जो हैं, वो कैसे पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रही हैं। तो पूरी दुनिया ने देखा कि अफ़गानिस्तान से 20 साल के बाद अमेरिका कैसे निकला है, ज़लील होकर, रुसवा होकर। इससे ज़्यादा इबरतनाक और ज़िल्लत अमेज़ शिकस्त नहीं हो सकती। जब एक मुल्क ऐसा है जिसके पास दुनिया की हर चीज़ है, दुनिया का जदीद तरीन असला उनके पास है, उनके पास दुनिया के जदीद तरीन हेलीकॉप्टर्स हैं, ड्रोन्स हैं, एटम बम है, यानी दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि किसी जंग के लिए चाहिए हो और अमेरिका के पास वो ना हो। इसके बावजूद फटे पुराने कपड़े पहनने वाले मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों से वो लोग हार गए। खरबों डॉलर अफ़गानिस्तान में अमेरिका ने लगाए, उसके बाद उनके हाथ में कुछ नहीं आया। और पूरी दुनिया ने देखा कि अमेरिका का आखिरी फ़ौजी अफ़गानिस्तान से कैसे निकला। उसकी कुछ तस्वीर और वीडियोस भी सोशल मीडिया के ऊपर आई। अमेरिका का अफ़गानिस्तान से निकलने वाला आखिरी फ़ौजी मेजर जनरल क्रिस डोनहाउ आखिरी अमरीकी फ़ौजी हैं जो कि अमेरिकन मिलिट्री फ़्लाइट में अफ़गानिस्तान से निकले। एक तस्वीर है जो कि मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ। 2001 में टाइम मैगज़ीन के कवर पर लिखा गया था द लास्ट डेज ऑफ द तालिबान, और 20 साल के बाद आज भी हमने देखा कि तालिबान कायम व दायम है, पहले से ज़्यादा क़ुव्वत के साथ, पहले से ज़्यादा ताकत और तादाद के साथ। लेकिन अमेरिका का ये जो गुरूर था, जो कि सदर बुश ने कहा था कि हम आपको शिकस्त का आपके साथ वादा करते हैं, तो मुल्ला उमर ने उसको जवाब दिया था कि अल्लाह ताला ने हमारे साथ कामयाबी का वादा किया है, फ़तह का वादा किया है, और बुश ने हमारे साथ शिकस्त का वादा किया है। तो देखते हैं कि किसका वादा सच्चा होता है। और पूरी दुनिया ने देखा कि अल्लाह ताला का वादा सच्चा हुआ। इसके बाद एक और तस्वीर आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देखिए। 15 फरवरी 1989 को USSR अफ़गानिस्तान से ज़िल्लत अमेज़ शिकस्त जब उसको हो गई तो उसका आखिरी फ़ौजी अफ़गानिस्तान से निकला था। ये उसकी आप तस्वीर देख सकते हैं। जबकि इस तस्वीर की दूसरी जानब आप देखिए कि 30 अगस्त 2021 को जब अमरीकी फ़ौज का आखिरी फ़ौजी अफ़गानिस्तान से निकला है, ये उसकी तस्वीर है। अफ़गान तालिबान ने काबुल पर कब्ज़ा करने के बाद डेडलाइन दे दी थी कि 31 अगस्त तक अफ़गानिस्तान से निकल जाएं। तो दुनिया की सुपर पावर 1 मिनट, मैं कहूँ 1 सेकंड भी इससे ऊपर नहीं हुआ। उससे पहले पहले उनके तमाम फ़ौजी अफ़गानिस्तान से निकल गए। अमेरिकी फ़ौज के मुकम्मल इनखला के बाद और अमेरिका के सारे लोगों के वहाँ से निकाले जाने के बाद जो तालिबान है उन्होंने काबुल एयरपोर्ट का कंट्रोल भी संभाल लिया। हमने कुछ बहुत ही इमोशनल सीन्स भी देखे जब तालिबान जो है वो काबुल एयरपोर्ट के ऊपर कब्ज़ा करने के बाद, कंट्रोल संभालने के बाद वहाँ पर सजदा रेज हो गए। और अमेरिकन फ़ौज के वहाँ से निकलने के बाद और जो वहाँ की कठपुतली हुकूमत थी अशरफ गनी की, उसके वहाँ से निकलने के बाद कहा जा रहा था कि अफ़गानिस्तान में बहुत ज़्यादा बदअमनी है, लोग तालिबान से डरे हुए हैं, ख़वातीन डरी हुई हैं। लेकिन अब ये जो सारा का सारा प्रोपेगेंडा था जो कि बैनुल-अक़वामी मीडिया कर रहा था, यानी कि अमेरिकन मीडिया कर रहा था, और पाकिस्तान में भी उनके जो एजेंट्स हैं, जो कुछ हमारी सहाफ़ती तवाइफ़ें हैं जो कि हर वक्त ये मौका देखती हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ साजिश हो, तो ये सारा का सारा जो अफ़गानिस्तान में हो रहा था ये तो उसका भी कसूरवार पाकिस्तान को ठहरा रहे थे। तो अब अफ़गानिस्तान से हम ये ख़बरें देख रहे हैं, वहाँ पर जो जर्नलिस्ट हैं आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, इन्होंने ये रिपोर्ट किया है कि काबुल के ऊपर भी अब जब पूरे अफ़गानिस्तान के ऊपर तालिबान ने कब्ज़ा कर लिया है तो अब यहाँ पर जो जराइम हैं वो ना होने के बराबर है। यानी कि ये सारा का सारा प्रोपेगेंडा तालिबान के ख़िलाफ़ अब दम तोड़ रहा है। अमेरिकन फ़ौज के यहाँ से निकलने के बाद पाकिस्तान के जो ISI के एक चीफ़ थे, साबिक़ चीफ़ मरहूम जनरल हमीद गुल, उनके तारीख़ी अल्फाज जो कि उन्होंने एक इंटरव्यू में कहे थे वो बहुत ज़्यादा याद आते हैं। वो पाकिस्तानियों को ज़रूर देखने चाहिए, सुनने चाहिए और उससे ये सीखना चाहिए और पता उनको चलेगा कि पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की एजेंसियां जो है वो किस लेवल की हैं। उनकी पेशगोई ये थी कि जब इस खित्ते की तारीख़ लिखी जाएगी तो तारीख़ लिखने वाले ये लिखेंगे
کہ پاکستان نے امریکہ کی مدد سے افغانستان میں USSR کو شکست دی، اور اس کے بعد وہ آگے لکھے گا کہ پاکستان نے افغانستان میں امریکہ کی مدد سے امریکہ کو شکست دی، اور یہی ہوا کہ ساری کی ساری گیم جو تھی وہ پاکستان کی تھی۔ پاکستان نے دنیا کی سپر پاور کو شکست دی، اور یہاں پر صرف امریکہ کے انٹرسٹ نہیں تھے، انڈیا اس کے اندر بہت زیادہ انٹرسٹ لے رہا تھا۔ حالانکہ انڈیا کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، انڈیا کی کوئی باؤنڈری، کوئی سرحد افغانستان کے ساتھ نہیں لگتی، اس کے باوجود انڈیا نے یہاں پر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر رکھی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ پاکستان کا اس کے ساتھ ڈائریکٹلی لنک ہے، تو انڈیا پاکستان کو دونوں طرف سے گھیرنا چاہتا ہے۔ ایک طرف سے اپنی ان کی جو سرحدیں ہیں وہاں سے پاکستان کے خلاف سازشیں کی جائیں، اور دوسری طرف سے افغانستان سے کی جائیں، اور اس میں وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہو رہے تھے۔ لیکن افغانستان پر طالبان کے ٹیک اوور کے بعد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کیونکہ طالبان نے بات کہی ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور انہوں نے یہاں تک کہا ہے کہ پاکستان ہمارا دوسرا گھر ہے۔ تو یہ سارا واقعہ ہونے کے بعد انڈین میڈیا، جیسا کہ ہم نے دیکھا، کہ رو رہا تھا، چلا رہا تھا، اور ان کے اینکرز کہہ رہے تھے چچا بائیڈن یہ دیکھو کیا ہو رہا ہے، اور ان کے جنرل کہہ رہے تھے ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھے ہوئے کہ اتنا سب کچھ انڈیا نے وہاں پر کیا ہے، اس کے باوجود اس کے اندر یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے کوئی انڈیا کا نام تک نہیں لے رہا، صرف ایک ملک کا نام لیا جا رہا ہے، اور اس کا نام ہے پاکستان۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں جی کہ افغانستان سے امریکی فوجیوں کے انخلاء کے بعد جو ان کے فوجی تھے امریکن، وہ سارے کے سارے پاکستان میں لائے گئے، اسلام آباد کے ہوٹلز میں ان کو رکھا گیا، اور جیسا کہ میں نے کہا کہ صحافتی طوائفیں جو ہیں ہماری صحافی ایسے جو کہ لفافہ ہیں، جو کہ ہر وقت تیار بیٹھے رہتے ہیں دشمن کی آواز بننے کے لیے، وہ پاکستان کے خلاف شروع ہو گئے۔ اور پرائم منسٹر کا جو ایک بیان تھا جس میں انہوں نے امریکہ کو اڈے دینے سے انکار کیا تھا، اس کو ریفرنس بنا کر یہ کہا جانے لگا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ سے ایبسلیوٹلی یس تک کا سفر ہو گیا ہے، کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ ہم ان کو اڈے نہیں دیں گے، دوسری طرف آپ ان کے فوجیوں کو پاکستان میں رکھ رہے ہیں، اور کہا گیا کہ یہ لانگ ٹرم کے لیے یہاں پر ہیں، اور یہاں سے اب پاکستان سے امریکہ جو ہے افغانستان میں اپنی کارروائیاں کرے گا۔ لیکن یہ سارا کا سارا پروپیگنڈا تھا۔ افغانستان سے امریکہ نے بس جان چھڑوائی ہے، جسے کہتے ہیں نا کہ جان چھڑوا کر بھاگنا، جو بھی ہاتھ ہے بس لے کے بھاگ جاؤ۔ تو اس طریقے سے افغانستان سے امریکہ بھاگا ہے، کیونکہ ان کی ڈیڈ لائن ختم ہو رہی تھی، طالبان نے 31 اگست تک کا ان کو ٹائم دیا تھا۔ تو ان کے جو فوجی تھے وہ افغانستان سے اسلام آباد آئے، اور اب آج کی جو میڈیا رپورٹس ہے اس میں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ ایک بھی فوجی ایسا نہیں ہے جو ابھی بھی پاکستان میں ہو، ان کے سارے فوجی امریکہ روانہ ہو چکے ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری جو پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا تھا، یہ اب ایکسپوز ہو چکا ہے، اور ان کو پاکستان میں لانا اور اڈے نہ دینا، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان بہت پہلے یہ بات کہہ چکے تھے کہ ہم آپ کے لیے کوئی نیا ملٹری آپریشن نہیں کریں گے، ہم آپ کے لیے کام کر سکتے ہیں کہ آپ کی یہاں سے نکلنے میں مدد کر سکتے ہیں، کہ کسی طریقے سے افغانستان سے آپ نکل جائیں۔ اور پاکستان نے وہی کیا، امریکہ کی اور طالبان کی بات چیت کروائی، ان کا معاہدہ کروایا، اور بغیر پاکستان کے یہ سارا کا سارا عمل ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اس عمل میں اگر پاکستان شریک نہ ہوتا تو طالبان جو ہے وہ شاید امریکہ کے ساتھ ڈیل بھی نہ کرتے۔ تو پاکستان میں بیٹھے جو دشمن کے ایجنٹ ہیں، جیسا کہ PTM ہیں، کچھ صحافی ہیں اور کچھ اور سیاسی جماعتیں ہیں، یہ ان کے لیے ایک عبرت ہونی چاہیے۔ یہ جو محسن داوڑ صاحب ہیں، یہ ایک ٹائم ایسا تھا کہ جب ڈرون حملوں کی تعریفیں کرتے تھے سوشل میڈیا پر۔ ہماری جو انسانی حقوق کی وزیر ہیں جو شیری مزاری ہیں، انہوں نے ان کا پرانا ٹویٹ بھی شیئر کیا، یہ غالباً 2012 یا 13 کا ٹویٹ ہے، جب یہ فوائد بتا رہے ہیں ڈرون حملوں کے، اس وقت جب پاکستان میں ڈرون حملے ہوتے تھے۔ اور آج جن لوگوں کی یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کی نمائندگی کرتے ہیں، ان کے حقوق کے لیے ہم لڑ رہے ہیں ریاست کے ساتھ، انہی لوگوں کے اوپر پاکستان میں ڈرون حملے ہوتے تھے۔ اور محسن داوڑ یہ جو غلیظ شخص ہے، یہ امریکن ڈرون حملوں کو سپورٹ کرتا تھا، اور آج جب پاکستان میں کتنا ٹائم گزر گیا ہے، کوئی ڈرون حملہ نہیں ہوا، اور آج جو ہے یہ پاکستان کے خلاف بات کرتا ہے۔ اور اب جب افغانستان میں امریکہ ڈرون حملے کرتا تھا تو یہ جو محسن داوڑ ہے یہ اس کی مخالفت کرتا تھا۔ تو ایسے سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ اب بے نقاب ہو چکے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ افغانستان امن کی طرف جائے، وہاں کے لوگوں کے حالات بہتر ہوں، کیونکہ الٹیمیٹلی اگر افغانستان کے حالات بہتر ہوں گے تو ہی پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اسی پوائنٹ کے اوپر آج کی اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک کے اوپر دیکھ رہے ہیں تو اس پیج کو لائک اور فالو کر دیں۔
آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔